कहाँ चूक हुई। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज़ में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं, ये ज़िंदगी है कोई फिल्म नहीं, यहाँ लोग परफेक्ट नहीं हो सकते, समझौते करने पड़ते हैं और खामियां तो हर इंसान में होती है। आइए सुनते हैं नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब मैं आप कीजिए। सबकी मौजूदगी को सलाम करता हूँ। एक बहुत छोटी सी गजल के 2-3 शेर सुनाता हूँ। मैं जब दुनिया भर में हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में जाता हूँ और जो मौजूदा हालात हैं उन्हें देखता हूँ और फिर अपने समाज की तारीख देखता हूँ, तो कभी कभी सोचता हूँ कि कुछ तो चूक हुई है, कुछ तो गलतियां हुई हैं, कहीं ना कहीं माजी में हमने कुछ पीछे छोड़ा है। एक गजल के 2-3 शेर आपको सुनाता हूँ कि आज तारीख है हैरान, कहाँ चूक हुई। जो हालात हैं, जो दुनिया और मुल्क में जो मंजर है, उसके पस मंजर को याद रखिए और ये मिसरे सुनिए। आज तारीख है हैरान, कहाँ चूक हुई। सोचिएगा कभी सुल्तान, कहाँ चूक हुई। सोचिएगा कभी सुल्तान, कहाँ चूक हुई। तुम पे दौलत भी है, तादाद भी, ताकत भी है। मैं दानिश्वर लोगों के बीच में खड़ा हूं। तुम पे दौलत भी है, फिर भी हो बेसरो सामान, कहाँ चूक हुई। फिर भी हो बेसरो सामान, कहाँ चूक हुई। हल हुआ करते थे दुनिया के मसाइल जिनसे, मेरी नई नस्लों, करते थे दुनिया के मसाइल जिनसे। मसला अब है मुसलमान, कहाँ चूक हुई। मसला अब है मुसलमान, कहाँ चूक हुई। और एक शेर जो बड़ा सच्चा है कि रह गया किस लिए तू इल्म हुनर में पीछे। यहाँ पे हाजी शिहाब साहब बैठे हैं, अपने पांव की छालों की परवाह किए बगैर केरल से लेकर के अल्लाह के घर तक इन्होंने हाजिरी लगाई है। एक बार इनके लिए जोरदार ताली बजा के इनका खैरमकदम करें। अल्लाह ऐसे नौजवान और पैदा करे जिनमें दीन के लिए ईमान इतना मजबूत हो। मैं इन्हें सलाम करता हूँ कि रह गया किस लिए तू इल्म हुनर में पीछे। बड़ा सोचने वाला शेर पढ़ के जा रहा हूँ। रह गया किस लिए तू इल्म हुनर में पीछे, है तेरे पास तो कुरान, कहाँ चूक हुई। है तेरे पास तो कुरान, कहाँ चूक हुई। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद निदाए मिंबर और मेहराब किताब से सुनते हैं नफ्स इख्तिलाफ मज़मूम नहीं। इख्तिलाफ अगर हुदूद के अंदर हो तो वो मज़मूम नहीं, बल्कि ऐसे इख्तिलाफ को तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौजब रहमत करार दिया है। आप सोचेंगे कि इख्तिलाफ रहमत का सबब कैसे हो सकता है, तो आप इस पहलू से गौर फरमाएँ कि अगर किसी मसला के बारे में सहाबा कराम और उलमा के मुख्तलिफ अक़वाल ना होते बल्कि एक ही कौल होता तो सहूलत का दरवाज़ा
دروازہ بند ہو جاتا، کیونکہ اس صورت میں ہم صرف اسی قول پر عمل کرنے کے پابند ہو جاتے۔ اسی لیے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں اختلاف ہوتا تو مجھے خوشی نہ ہوتی، اس لیے کہ اگر ان میں اختلاف نہ ہوتا تو گنجائش نہ رہتی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور خلافت میں گورنروں کو یہ حکم بھیجا تھا کہ ہر قوم اسی کے موافق عمل کرے جو وہاں کے علماء کا فتویٰ ہو۔ عون بن عبداللہ تابعی تھے، بڑے عابد و زاہد تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ بات پسند نہیں کہ حضرات صحابہ کرام میں اختلاف نہ ہو، اس لیے کہ اگر وہ حضرات کسی چیز پر متحد ہو جائیں پھر کوئی شخص اس کے خلاف کرے تو وہ تارک سنت ہے، اور اگر ان میں اختلاف ہو پھر کوئی شخص ان کے اقوال میں سے کسی پر عمل کر لے تو وہ سنت کی حدود سے خارج نہیں ہوتا۔ ایک بہت بڑی حکمت صحابہ کرام اور علماء کے اختلاف میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا اور ہر طریقے پر عمل ہو رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی رفع دین کیا اور کبھی نہیں کیا، کبھی آمین آہستہ کہی گئی، کبھی بلند آواز سے کہی گئی، لیکن امت میں عمل دونوں صورتوں پر ہو رہا ہے۔ تو نفس اختلاف برا نہیں، خود انبیاء کرام علیہ السلام کا یہ حال ہے کہ وہ اصول میں تو متحد ہیں مگر فروع میں ان کے درمیان بھی اختلاف رہا ہے۔ حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علی نبینا علیہم السلام دونوں نبی تھے اور ایک ہی وقت میں تھے، لیکن کئی فیصلوں میں ان کا آپس میں اختلاف ہوا، اس لیے اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے دونوں کی تعریف فرمائی۔ تو ہم نے فیصلہ کرنے کا طریق سلیمان کو سمجھایا اور ہم نے دونوں کو حکم یعنی حکمت و نبوت اور علم بخشا تھا۔ اصل میں انسانی طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں، کچھ لوگ مزاج کے اعتبار سے شدت پسند ہوتے ہیں اور کچھ سہولت پسند ہوتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آسمان میں دو فرشتے، ایک سختی کا حکم کرتا ہے، دوسرا نرمی کا، اور دونوں حق پر ہیں، ایک جبریل علیہ السلام، دوسرے میکائیل علیہ السلام، اور دو نبی ہیں، ایک نرمی کا حکم کرتا ہے، دوسرا سختی کا، اور دونوں درستگی پر ہیں، ایک ابراہیم علیہ السلام اور دوسرے نوح علیہ السلام، اور میرے دو ساتھی ہیں، ایک نرمی کا حکم کرتا ہے اور دوسرا سختی کا، اور دونوں ثواب پر ہیں، ایک حضرت ابو بکر، دوسرے حضرت عمر۔ اس کلی قاعدے کے مطابق ہر دور کے علماء اور صوفیاء میں بھی اختلاف رہا ہے، بعض نرمی کو پسند کرتے ہیں اور بعض سختی کو ضروری سمجھتے ہیں۔ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کا اختلاف اسی قسم کا تھا۔ جب بدر کے قیدی لائے گئے تو حضرت ابو بکر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ لوگ جو آپ کے قرابت دار ہیں ان کو زندہ چھوڑ دیجئے، ہو سکتا ہے یہ توبہ کر لیں، اور حضرت عمر نے عرض کیا کہ ان لوگوں نے آپ کو جھٹلایا، آپ کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا، آپ کے ساتھیوں پر ظلم و ستم کیا، ان کی گردنیں اڑا دیجئے۔ لوگ انتظار میں تھے کہ دیکھیں کس کی رائے پر عمل ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے، پھر باہر تشریف لائے اور ارشاد فرمایا کہ اللہ جل شانہ بعض لوگوں کے دل نرم فرما دیتے ہیں حتیٰ کہ دودھ سے بھی زیادہ نرم ہو جاتے ہیں، اور بعض لوگوں کے دلوں کو سخت فرما دیتے ہیں حتیٰ کہ پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتے ہیں۔ ابو بکر تمہاری مثال حضرت ابراہیم اور حضرت عیسیٰ جیسی ہے، جنہوں نے فرمایا پس جو شخص میری راہ پر چلے گا وہ تو میرا ہے ہی، اور جو شخص اس بات میں میرا کہنا نہیں مانتا سو آپ تو کثیر المغفرت اور کثیر الرحمت ہیں۔ اگر آپ ان کو سزا دے تو یہ آپ کے بندے ہیں، اور اگر آپ ان کو معاف فرما دے تو آپ زبردست ہیں، حکمت والے ہیں۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔